حضرت ابو ہریرہ بھی تھے، یاد آ گئی اور تذکرہ آ گیا، تو حضرت ابو ہریرہ سے بارے میں میں ایک بات آپ کو سناتا چلوں۔ یہ امتیازی شاگرد حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک موقع پہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور عرض کرتے ہیں، ذرا توجہ سے سنیے، یا رسول اللہ آپ کو معلوم ہے میں کھجور کے باغ کا مالک نہیں، اے میرے آقا آپ کو معلوم ہے میرے پاس کھجور کی منڈی نہیں، اے میرے آقا میں کھجور کے باغات کا مالک نہیں، میرا کام ہے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کو محفوظ کرنا، احادیث رسول اللہ کو یاد کرنا، میرا کام ہے آپ کے فرامین کو اپنے سینے کے اندر محفوظ کرنا۔ اے اللہ کے رسول، میں کچھ پڑھتا ہوں تو یاد نہیں رہتا، کچھ سنتا ہوں تو حافظے میں محفوظ نہیں رہتا، میرا حافظہ کمزور ہے، اے میرے آقا آپ دعا فرما دیں اللہ میرے حافظے کو مضبوط کر دے۔ میرے دوستو، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان دیکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ دیکھیے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتیں دیکھیے۔ آپ نے فرمایا ابو ہریرہ اپنی چادر کو کھولو، ابو ہریرہ اپنی چادر کو کھولو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی چادر کو کھول دیتے ہیں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تین مرتبہ یوں دونوں ہاتھوں کو ملا کر کے اور تین لب اشارے سے اس چادر میں ڈالتے ہیں۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنی نگاہوں سے دیکھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تین مرتبہ اپنے ہتھیلی سے ایوں لب بنا کر کے تین مرتبہ چادر میں ڈالتے ہیں، بظاہر ہتھیلی میں کچھ نہیں تھی، اللہ کے نبی نے اس کے بعد ارشاد فرمایا ابو ہریرہ اس چادر کو اپنے سینے سے لگا لو، ابو ہریرہ اس چادر کو اپنے سینے سے چمٹا لو، اس چادر کو اپنے سینے سے لگا لو۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ جب میں نے وہ چادر اپنے سینے سے لگائی، اس چادر کو جب اپنے سینے سے چمٹایا تو میرے حافظے میں انقلاب آ گیا، میرے حافظے میں انقلاب آ گیا، اب جو پڑھتا وہ یاد ہو جاتا، جو سنتا وہ محفوظ ہو جاتا، پھر ایسا نہیں ہوا کہ پڑھنے کے بعد وہ یاد نہ رہے، سننے کے بعد وہ محفوظ نہ رہے، پڑھتا تو یاد ہو جاتا، سنتا تو محفوظ رہ جاتا، پھر کبھی ایسا نہیں ہوا۔ وہی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس مدرسے کے امتیازی شاگرد تھے، صفے کے وہ طالب علم تھے، صفے کے چبوترے میں یہ مدرسہ منتقل ہوا، آج جو مدرسے ہیں اس کی نسبت اسی صفے سے ہے۔ اے میرے دوستو، یہ مدرسہ تجوید القرآن یا مدرسہ تحفیظ القرآن یا مدرسہ تعلیم القرآن یا مدرسہ مفتاح القرآن یا مدرسہ مفتاح العلوم یا جتنے مدرسے ہیں، دار العلوم دیوبند ہے، مظاہر العلوم ہے، دار العلوم ندوۃ العلماء ہے، یا جتنے ادارے ہیں ملک میں، جو لاکھوں ادارے چل رہے ہیں، پوری دنیا میں جو مدرسے چل رہے ہیں، میں بڑی ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، ان مدرسوں کی ضرورت اور ان مدرسوں کی اہمیت کو سمجھو۔ یہ مدرسے نہیں ہوں گے تو مسجدوں میں آپ کو امام نہیں ملیں گے، یہ مدرسے نہیں ہوں گے تو نماز جنازہ پڑھانے کے لیے امام نہیں، یہ مدرسے نہیں ہوں گے تو نکاح کے لیے قاضی نہیں ملیں گے، یہ مدرسے نہیں ہوں گے آپ کو مسجدوں میں امام نہیں، یہ مدرسے نہیں ہوں گے نماز جنازہ پڑھانے کے لیے قاضی نہیں، یہ مدرسے نہیں ہوں گے۔ میرے دوستو، میں بڑی ذمہ داری سے یہ بات کہہ رہا ہوں، اگر یہ مدرسے نہیں ہوں گے تو مسجدوں میں آپ کو مؤذن نہیں ملیں گے، کوئی اذان دینے والے نہیں ملیں گے۔ یہ تو مدرسوں کا احسان ہے کہ مدرسے ہر سال امام تیار کر کے آپ کو دے رہے ہیں، یہ مدرسے ہر سال آپ کو نماز جنازہ پڑھانے والے دے رہے ہیں، قاضی نکاح آپ کو دے رہے ہیں، یہ مدرسوں کا احسان ہے۔ جا کر پوچھئے اس ملک میں جہاں مدرسے نہیں ہیں، جہاں قرآن کریم کی تعلیم کا انتظام نہیں ہے، آپ جا کر وہاں پر پوچھئے وہاں پر کیا حال ہے۔ حضرت مولانا سالم صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو مہتمین تھے دار العلوم وقف کے، حضرت ابھی قریب ہی میں اللہ کے پیارے ہو گئے، اتنی عالمی شخصیت، اتنے باکمال شخصیت، اللہ رب العزت حضرت کے درجات کو بلند فرمائے۔ حضرت مولانا سالم صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادے ہیں حضرت قاری عاصم صاحب دامت برکاتہم العالیہ، ایک عالم دین ان کے حوالے سے
اس کو نقل کر رہے تھے، میں جناب دل خیر آبادی اور مجاہد حسنین حبیبی صاحب کی موجودگی میں میں اس بات کو آپ کے سامنے نقل کرتا ہوں، اس لیے نقل کر رہا ہوں تاکہ مدرسوں کی وجود، مدرسوں کی ضرورت اور ان مدرسوں کا جو ہمارے ملک میں ہے، ان مدرسوں کی اہمیت آپ کے دلوں میں اتر جائے، اس کے لیے میں اس بات کو نقل کر رہا ہوں۔ پھر ہمارے دل صاحب نے ایک پرچی ہمیں بڑھایا ہے، انشاءاللہ اس میں جو انہوں نے فرمائش کی ہے اس فرمائش کو بھی میں پوری کیے دوں گا، اور اس کے بعد پھر میں اپنی بات کو سمیٹنے کی کوشش کروں گا۔ اے میرے دوستو، حضرت مولانا سالم صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے صاحب زادے حضرت قاری عاصم صاحب جو مدرسے کے ذمہ دار یہاں تشریف رکھتے ہیں، ذرا غور سے سنیے۔ قاری عاصم صاحب کے حوالے سے ایک عالم دین اس واقعے کو ان کی زبان سے نقل فرما رہے تھے کہ انہوں نے سنایا اور میں نے سنا، ان سے میں نے سن کر آپ سے میں نقل کر رہا ہوں کہ قاری عاصم صاحب 1980 کا واقعہ نقل کر رہے تھے کہ اس وقت امریکہ میں وہ رہتے تھے، امریکہ میں مقیم تھے، جمعے کے دن جس شہر میں وہ رہتے تھے وہاں جمعے کی نماز کا کوئی انتظام نہیں تھا، دور دور تک کے کہیں کوئی مسجد نہیں تھی جہاں جمعے کی نماز ادا کی جاتی، وہ ایک شہر سے دوسرا شہر بذریعے ہوائی جہاز، ایک شہر سے دوسرا شہر جہاز پہ سوار ہو کر کے صرف جمعہ پڑھنے کے لیے گئے۔ جمعہ پڑھنے کے ارادے سے شہر سے جب نکلے اور ہوائی جہاز سے جب دوسرے شہر کے ایئرپورٹ پر اترے تو باہر نکل کر کے ٹیکسی والوں سے کہا، ایک ٹیکسی ڈرائیور سے کہا، یہ بتاؤ آج جمعے کا دن ہے، فرائیڈے کا دن ہے، یہ بتاؤ کیا مسلمان کچھ جبے والے، کرتے والے، ٹوپی والے ایسی کوئی جگہ ہے جہاں 150 لوگ جمع ہوتے ہوں جمعہ پڑھنے کے لیے؟ آپ کو معلوم ہے آپ کے اس شہر میں کوئی ایسی جگہ، کوئی ایسا مکان، کوئی ایسی جگہ، کوئی ایسی مسجد ہے جہاں پر 150 لوگ جبے اور کرتے والے، ٹوپی والے، داڑھی والے جمع ہوتے ہوں؟ اس ٹیکسی ڈرائیور نے کہا کہ ہاں ہاں، میرے علم میں ایک جگہ ہے، وہاں کچھ مسلمان جبہ کرتا والے جمعے کے دن جمع ہوتے ہیں، آئیے آپ گاڑی کے اوپر بیٹھیے، میں آپ کو لے کر کے جاتا ہوں۔ چنانچہ گاڑی کے اوپر وہ سوار ہوئے اور ان کو لے کر کے ایک مقام پر وہ پہنچ گئے، ٹیکسی والے نے ان کو ایک جگہ پر جا کر کے اتار دیا۔ جب وہ اندر داخل ہوئے تو انہوں نے دیکھا کہ جمعے کی نماز تیار ہے، جماعت کھڑی ہونی ہے، جماعت تیار ہے، وہ بیٹھے وضو کر کے وہ صف کے اندر بیٹھ گئے۔ جمعے کی نماز میں دو اذانیں دی جاتی ہیں، آپ کے ہاں کتنی اذان ہوتی ہے؟ دو یا ایک؟ کتنی اذان ہوتی ہے؟ دو۔ ایک اذان دی جاتی ہے، آپ لوگ مسجد میں اذان سن کر آ جاتے ہیں، پھر دوسری اذان دی جاتی ہے خطبے سے پہلے، اذان ثانی دی جاتی ہے خطبے سے پہلے۔ قاری صاحب کہتے ہیں کہ ایک ہی اذان دی گئی، دوسری اذان نہیں ہوئی، خطبہ نہیں پڑھا گیا، اور امام صاحب آگے بڑھ گئے مصلے میں اور نماز شروع ہو گئی، میں ان کے پیچھے اقتدا کر رہا ہوں۔ نماز شروع ہوئی، سورہ فاتحہ تکبیر تحریمہ کے بعد امام صاحب نے سورہ فاتحہ کی تلاوت کی۔ سورہ فاتحہ کی تلاوت کے بعد میں انتظار میں رہا کہ اب کوئی سورت ملائیں گے، اور نماز کا طریقہ یہی ہے کہ سورہ فاتحہ اور اس کے بعد قرآن کریم میں سے کہیں سے ایک سورت ملائی جائے، بجائے اس کے کہ وہ دوسری کوئی سورت ملاتے دوبارہ سورہ فاتحہ کے بعد پھر ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ دی، اور سورہ فاتحہ پڑھ کر اور رکوع میں چلے گئے۔ میں حیرت زدہ رہا کہ سورہ فاتحہ کو انہوں نے دوبارہ پڑھ دیا، سورت نہیں ملائی۔ خیر رکعت مکمل ہوئی، جب دوسری رکعت کے لیے امام صاحب کھڑے ہوئے تو پھر انہوں نے معمول کے مطابق پہلی رکعت ہی کی طرح سورہ فاتحہ کو دو مرتبہ پڑھ کر کے اور پھر رکوع میں چلے گئے، پھر انہوں نے سورت نہیں ملائی۔ نماز پوری ہوئی، سلام پھیرنے کے بعد میں نے کھڑے ہو کر کے کہا کہ بھائی نماز نہیں ہوئی، نماز نہیں ہوئی، اس لیے کہ سورہ فاتحہ کے بعد سورت کا ملانا واجب، سورت نہیں ملائی گئی، نماز نہیں ہوئی۔ امام صاحب پیچھے مڑ کر کے دیکھے اور کہنے لگے، ایسا معلوم ہوتا ہے کوئی باہر کا آدمی، آپ کہیں باہر کے رہنے والے ہیں، آپ باہر سے آئے ہوئے ہیں، اجنبی ہیں، آپ کا یہاں مکان نہیں ہے، آپ کہیں باہر سے آئے ہوئے۔ میں نے کہا کہ ہاں ہاں میں باہر کا ہوں۔ امام صاحب کا جملہ سنیے میرے دوست،
आपकी आंखें आप दीदा हो जाएंगी और मदरसों का वजूद आपके दिलों के अंदर इन मदरसों का एहसान उतर जाएगा। क्या इमाम साहब ने दर्द भरे लहजे में उस आने वाले मुसाफिर से कहा, असल बात यह है यहाँ जितने लोग जमा हैं इनमें से कोई शख्स ऐसा नहीं है जिनको सूरह फातिहा से ज़्यादा कुरान याद हो, सूरह फातिहा से ज़्यादा कुरान याद हो। पूरे शहर में कोई एक शख्स ऐसा नहीं है, कुरान अल्लाह का जो कलाम है सिर्फ सूरह फातिहा तक ही हम लोगों को याद है, तो कहाँ से सूरत मिला थी। इमाम साहब से इनसे आने वाले शख्स से उन लोगों ने पूछा, ये बताओ आपने आपने कुरान पढ़ा है, आप कुरान के हाफिज हैं, आपको पूरा कुरान याद है, आपको अल्लाह का कलाम पूरा याद है। इन्होंने कहा कि हाँ हाँ मैं हाफिज़े कुरान हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का कलाम मुझे पूरा याद है। उन्होंने अजीब निगाह से देखी, आप हाफिज़ हैं, आपको अल्लाह का कलाम याद है, आपको अल्लाह का कुरान, अल्लाह का कलाम, कुरान करीम आपको पूरा याद है। कहा कि हाँ हाँ, कहा आप नमाज़ पढ़ा दीजिए। चुनानचे कारी साहब कहते हैं कि मैं नमाज़ पढ़ाने के लिए आगे बढ़ा, मैंने अजान सानी दिलवाई, फिर खुतबा, और उसके बाद मैंने नमाज के लिए नीयत बांधने का इरादा किया, मुसल्ले पे बढ़ा, एक बड़े मियाँ आए, एक बड़े बड़े मियाँ आए और आकर ये कहने लगे, इमाम साहब उस बड़े मियाँ की आंखों में आंसू थे। ज़रा तवज्जो से सुनिए, क्या दर्द भरी बात, क्या दर्द भरा जुमला उस बड़े मियाँ ने कारी साहब से कहा। कहा कि कारी साहब आपको अल्लाह का कलाम याद है, आप कुरान करीम के हाफिज हैं। कहा सुनिए, सूरह फातिहा के बाद जितनी लंबी सूरत आपको याद हो उतनी लंबी सूरत की तिलावत कीजिए, इसलिए कि आज तक के अल्लाह के कलाम में सूरह फातिहा से ज्यादा हम लोगों ने सुना ही नहीं, सूरह फातिहा से ज्यादा हम लोगों ने कभी सुना ही नहीं, जानते ही नहीं, पढ़ना तो दूर की बात है कभी कानों से सुना नहीं। इसलिए आपको जितनी लंबी सूरत पढ़नी हो पढ़िए, कम से कम अल्लाह का कलाम तो सुन लेंगे, अल्लाह का कलाम तो सुन लेंगे। ए मेरे दोस्तों, आपके मुल्क हिंदुस्तान में ये लाखों जो मदारिस हैं इन मदरसों का ये एहसान है कि हर महल्ले में, हर गांव में, हर शहर में आपको एक नहीं बल्कि दसियों और पचासों आपको हाफिज़े कुरान मिल जाते हैं और वो अल्लाह का कलाम आपके बच्चों को पढ़ा रहे हैं, कुरान करीम का दर्स दे रहे हैं, मस्जिदों में इमामत फरमा रहे हैं, आपके बच्चों के तालीम और तरबियत का वो फरीजा अंजाम दे रहे हैं। ऐ मेरे कस्बा कोला के नौजवानों, मैं यही कह करके यहाँ से यही पैगाम दे करके मैं आपसे रुखसत होना चाहूँगा कि आप मदरसे की अहमियत को समझिए और आपके इस गांव का ये मदरसा है, आप अपने गांव के इस मदरसे के तरफ आप तवज्जो दीजिए। आज ज़रूरत है कि मुसलमान मदरसों के तरफ तवज्जो दे, ये मदरसे इस्लामी किले हैं, अरे ये मदरसे हैं तो हम हैं, ये मदरसे नहीं रहेंगे तो हमारा वजूद बाकी नहीं रहेगा। अगर आप अपना वजूद बाकी रखना चाहते हैं तो आप मदरसों का मुहाफिज बनिए, आप मदरसों का तहफ्फुज कीजिए। ये मस्जिद के मीनारे और ये मदरसे ये हमारी निशानी है, ये हमारा इम्तियाज है, ये हमारा तशख्खुस है। ये मदरसे होंगे, ये मस्जिद के मीनारे होंगे तो हम होंगे, ये नहीं तो हम नहीं, हमारा वजूद यहाँ से है। ए मेरे नौजवानों, ए मेरे दोस्तों, मैं उनवान तो कुछ और आपके सामने पेश करना चाहता था जब मैं यहाँ पर बैठा और हजरत हबीबी साहब ने मुझे मदऊ किया तो उस वक्त मेरे जहन में ये उनवान नहीं था, लेकिन अचानक मेरे जहन में ये बात आई कि ये मदरसे का जलसा है तो क्यों ना मदरसे के ऊपर जो है इनके सामने निशानदही की जाए और मदरसे की तारीख इनके